عورت صرف غریب اور بدصورت مرد کے ہراساں کرنے پر شور مچاتی ہے. بالکل امیتابھ بچن کی عمر اس وقت 70 سال کے اوپر نیچے ہے، اور 70 سال کی ان کی فلمی زندگی میں جبکہ انہوں نے درجنوں فلم سٹارز کے ساتھ کام کیا اور انڈیا سمیت پوری دنیا میں وہ گھومتے رہے. اس دوران انہیں کئی ہزار خواتین کے ساتھ پالا پڑا ہوگا، لیکن آج تک کسی نے یہ اعتراض نہیں کیا کہ امیتابھ بچن نے انہیں ہراساں کیا ہے. اسی طرح شاہ رخ خان کے متعلق آج تک کسی نے یہ خبر سنی نہیں ہوگی کہ وہ کسی کو ہراساں کیا انہوں نے. اور سلمان خان ہراساں کرنے کی کوشش کرے تو اگلے دن ایک لڑکی بن ٹھن کے ٹیلی ویژن پہ آئے گی اور لوگوں سے کہے گی کہ میں آپ کو ایک ایسی خبر سنانے والی ہوں کہ جس خبر کے سنتے ہی آپ بے ہوش ہو جائیں گے. اور وہ خبر یہ ہے کہ مجھے سلمان خان نے پروپوز کیا ہے. اور یہ خبر پڑھنے کے بعد اور سنانے کے بعد وہ لوگوں کی آئیڈیل گرل بن جائے گی، اور وہ آئیڈیل گرل کی جو فلم نشر ہوگی، وہ جو اس کی بات نشر ہوگی تو کروڑوں کی تعداد میں لوگ اس کو ویو کریں گے اور لوگ اس کو دیکھیں گے اور رش کریں گے اس پر. شاہد افریدی اگر مسکرا کر کسی خاتون کی طرف، کسی لڑکی کی طرف دیکھ لیں تو وہ کہے گی ماما مجھے شاہد افریدی مسکرا کے دیکھ رہے تھے. وہ اپنے لیے پرائڈ کی بات سمجھے گی، اپنے لیے فخر کی بات سمجھے گی. لیکن جیسے ہی کوئی مرد جو کہ غریب اور بدصورت ہو، وہ اگر کسی لڑکی کو دیکھ بھی لے تو اس کے لیے عورتیں شور مچانا شروع کر دیتی ہیں، کیونکہ یہ عورتوں کی نفسیات کا حصہ ہے کہ جب بھی کوئی انہیں غریب یا بدصورت یا آدمی پر دیکھنے کی بھی جرت کرے تو اس کے جواب میں وہ وبیلا مچاتی ہیں. جبکہ دنیا میں کسی بھی اچھے اور سیلیبریٹی ٹائپ آدمی کے ہراساں کرنے پر، اس کے پروپوز کرنے پر، اس کے بات کرنے پر کسی خاتون کو، کسی لڑکی کو اعتراض نہیں ہوتا. بہرحال یہ تو فنون طبع کے طور پر میں نے یہ بات آج کہی تھی، تاکہ پچھلے 2-3 دن سے یہ جو عورت مارچ کے حوالے سے جتنی بھی باتیں اس وقت تک ہوئی ہیں اس میں ایک جنگ کی کیفیت تاری نظر آتی تھی، اور دونوں گروپ آپس میں جنگ کرنے کے مقام پہ کھڑے ہیں. کل 8 مارچ ہے اور اس حوالے سے کل خواتین اپنا عورت مارچ میں اپنا پروٹیسٹ بھی ریکارڈ کرائیں گی. اب دیکھنا یہ ہے کہ کل عورت مارچ ہونے جا رہا ہے. ملک کے پہلے تو کچھ دن پہلے تک یہ بات صرف مردوں اور خواتین کے درمیان موضوع بحث بنی، پھر یہ میڈیا تک آئی اور میڈیا نے اس کو ہائی لائٹ کیا. اور آج منظرنامہ یہ ہے کہ بلاول بھٹو جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی چیئرمین ہے، وہ بھی اپنی مارچ کے حوالے سے ان کے بھی بیانات آنے لگے ہیں. آج شیخ رشید صاحب کے بھی بیانات آنے لگے ہیں. اس کے علاوہ ہماری جو وفاقی وزیر ہیں فردوس عاشق اعوان صاحبہ، ان کے بھی بیانات آپ نے سنے ہوں گے. اس سب کے باوجود کہ اس میں ملے جلے رجحانات کے بیان آئے ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی کچھ باتیں کی ہیں. آج جماعت اسلامی نے بھی اس کے اوپر ٹھیک ٹھاک سیاسی طور پہ ایک پاور شو کیا ہے اور اپنے نظریات لوگوں تک پہنچائے ہیں. لیکن اس سب کے باوجود کہ اس پہ بہت ساری ڈیبیٹ ہو چکی ہے، میں حیران ہوں اس بات پہ کہ مامل سرفراز، بینظیر اور اس طرح ہماری جو آرگنائزرز ہیں اس مارچ کی، ابھی تک لوگوں کے باہر مشوروں کے باوجود کہ لوگوں نے مشورہ دیا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں اس مارچ میں اور ہم آپ کے ساتھ کھڑے رہیں گے اس مارچ میں اور ہم آپ کا تحفظ بھی کریں گے اس مارچ پہ، جبکہ کورٹ نے بھی انہیں اجازت دے دی ہے. میں ایک بات کو سمجھ نہیں پایا ابھی تک کہ ایک لفظ جو نعرہ ہے، جو ایک نعرہ تھا میرا جسم میری مرضی، اس کو تبدیل کرنے کے لیے بہت ساری آراء دی گئی ہیں اس انتظامیہ کو، عورت مارچ کی انتظامیہ کو، لیکن ابھی تک وہ کوئی بھی رائے قبول کرنے کے حق میں نہیں ہے. انہوں نے
لوگوں نے کہا کہ آپ یہ کہہ دیں میری شخصیت، میری مرضی، میری زندگی، میرا اختیار. بڑے اچھے مطلب اگر ادبی لحاظ سے یا علمی لحاظ سے اور معاشرتی لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو میری زندگی میری مرضی، میری زندگی میری رائے، میری زندگی میرا اختیار، یہ بہت زبردست قسم کے الفاظ ہیں جنہیں اختیار کرنے کے بعد یہ ساری جو ڈبیٹ ہے یہ بھی ختم ہو جائے گی اور سارے حالات برابر ہو جائیں گے. لیکن میں حیران ہوں اس بات پہ کہ آج آخری دن ہے اور کل عورت مارچ ہونے والا ہے، لیکن ابھی تک عورت مارچ کی جو خواتین ہیں، جو اس کی آرگنائزرز ہیں، نہ وہ اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہیں اور نہ ہماری میڈیا پہ گفتگو کرنے والی تجزیہ نگار خواتین اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہیں. وہ اس بات پہ مصر ہیں کہ ہم لفظ استعمال یہی کریں گے، میرا جسم اور میری مرضی. تو میں اپنی ذاتی رائے پیش کرنے کی جسارت کرتا ہوں، اگر کسی کو اعتراض نہ ہو تو یہ لفظ جسم جو ہے وہ ہم گھر میں، خاتون اپنے گھر میں سوائے اپنے خاوند کے کسی اور کے سامنے یہ لفظ نہیں کہہ سکتی. یہ بات اپنے والد کے سامنے نہیں کہی جا سکتی، یہ بات اپنے بھائی بہنوں کے سامنے نہیں کہی جا سکتی، ایون یہ بات اپنی بہنوں اور اپنی والدہ کے سامنے بھی نہیں کہی جا سکتی. یہ ایک آکورڈ سا لفظ ہمارے معاشرے میں لگے گا لوگوں کو. باوجود اس کے کہ مجھے پتہ ہے اس پہ اعتراض بھی ہوگا، میری بات پہ اعتراض ہو رہا ہے، میری تو کوئی حیثیت نہیں ہے کہ میری بات پہ اعتراض ہو، لیکن بہت سارے لوگ جو ہیں اس پہ بات چیت کر رہے ہیں اور اعتراض ہو رہا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ کل میں نے اس کے اوپر ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی جس میں نے یہ لکھا تھا کہ کیا عورتیں جسمانی آزادی مانگ رہی ہیں. تو اس لفظ کو نہ ہٹانے کا مطلب تو صرف یہ ہے کہ عورتیں واقعی میں جسمانی آزادی مانگ رہی ہیں، اور اگر یہ معاشرہ انہیں جسمانی آزادی دینے کا متمل ہو سکتا ہے تو اس معاشرے کا کل کیا عالم ہوگا، یہ معاشرہ کل جا کے کہاں رکے گا. یہ بات میری سمجھ سے ابھی تک باہر ہے. اگر یہ چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب کر لیں، گھنٹی کا بٹن دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.